जनाब प्रोफेसर जलील आली अपने गिरां कदर ख्यालात का इज़हार कर रहे थे। उन्होंने ताब बुखारी साहब के खूबसूरत अशार और जो इस तरह के मगर मैं समझता हूँ कि शायद ही कोई ऐसा शायर हो, शायद ही जिसके यहाँ इस तरह की गलतियों के इम्कानात न होते हों। हम तो गालिब ऐसे बड़े शायर में भी जो है वो बहुत सारे इस तरह के नकाइस की निशानदेही कर सकते हैं और बेशुमार लोगों ने की है। तो ये एक सफ़र है आगे का, और इसमें जब आप उसका आगाज़ करते हैं तो इस तरह की दुश्वारियाँ रास्ते में आती हैं। मुझे यकीन है कि जलील आली साहब ऐसे बड़े शायर की ये राय उनको आगे बढ़ने में और उनकी मुआवनत करेगी। और अब वो जो आली साहब ने कहा कि आली साहब ने आली साहब वो जो आपने बात की थी अपना उसकी रक्स आवारगी की, और आपने कहा कि ये वो वाला नहीं है, तो ये वो वाला है जो गालिबन जो जालिब साहब का एक शेर है कि ये एजाज़ है उसने आवारगी का, जहाँ भी गए दास्तां छोड़ आए। तो ये ताब बुखारी साहब का भी हसन अब्बास वाली बात बिल्कुल। अब मैं हसन अब्बास को ये शेर है नहीं, वरना उसी को पेश करता। तो जनाब, अब मैं बहुत एहतराम से आज की इस तकरीब के ख़ास मेहमान मैं उनका बहुत दिल से ममनून एहसान हूँ। मैं उसका नाम न लूँ फिर भी लोग पहचाने कि आप अपना तारुफ हवा बहार की है कि वो तशरीफ़ लाए, और किताब से उससे मेरी इस्तदा भी है कि उनका लफ्ज़ से और किताब से और शेर से और हमारे साथ जुड़े रहना बहुत ज़रूरी है। जनाब शिबली फराज साहब, आपसे मुअद्दबाना दरख्वास्त है कि वफाकी वज़ीर बराए साइंस और टेक्नोलॉजी तशरीफ़ लाएँ और इज़हार फरमाएँ। बहुत बहुत शुक्रिया महबूब ज़फ़र साहब, हमेशा हमारी इज़्ज़त अफ़ज़ाई करते हैं और जो ताल्लुक़ है हमारा वो ख़ास है। शाहिद साहब, अल्ताफ़ बुखारी साहब और हमारे एहसान अकबर साहब, जमील आली साहब, खुश साहब, सादी फराज, हसन अब्बास और जो मेरे दोस्त बैठे हैं। अली रज़ा, आपने बड़ा ज़बरदस्त गाया, देखा है आपको पहले भी, आज इत्तेफाक हुआ आपको मुलाकात का भी। अली अब्बास या अली अब्बास, और जो भी यहाँ पे हमारे दोस्त बैठे हुए हैं, कुछ शनासा चेहरे हैं, कुछ को हमें मुलाकात पहले नहीं हुई है। मैं जब यहाँ बैठा हुआ था तो मुझे वैसी एक कन्वर्सेशन याद आई अब्बा के साथ। तो उन्होंने पता नहीं किस उसमें ये कहा था, लेकिन वो बता रहे थे कि फैज़ साहब के साथ एक दफ़ा बैठे हुए थे, तो फैज़ साहब ने पता नहीं किस सोच में या उनका स्टेट ऑफ माइंड उस वक्त क्या होगा, उन्होंने कहा कि वो शख्स बड़ा खुशकिस्मत तरीन होता है जिसने ये 3 काम किए हों, या उसमें ये 3 खूबियाँ हों। तो अब्बा ने पूछा, ज़ाहिर है कि जी कौन है वो? तो उन्होंने कहा कि एक तो वो जो कि वो शख्स जिसने कि ज़िंदगी में इश्क किया हो, बड़ा खुशकिस्मत तरीन आदमी है। दूसरा वो है जिसने कि एक किताब लिखी हो, खुशकिस्मत तरीन है। और तीसरा वो कि जिसकी औलाद नरीना हो, खुशकिस्मत तरीन है। तो अब्बा ने कहा, ज़ाहिर है कि जी इस उस पे तो मायार पे हम फिर खुशकिस्मत तरीन हैं, पूरे उतरते हैं। अब मुझे नहीं मालूम कि अल्ताफ़ साहब ने किताब तो लिख ली, हमें नहीं पता उन्होंने इश्क किया या नहीं किया, तो या किया ही नहीं। तो बहरहाल ये एक बड़ा ही खुशगवार, बावजूद इसके कि हमारी जो ज़िम्मेदारियाँ हैं उसमें इस किस्म के पुरसुकून और इस किस्म के जो जहन को एक तरावट दे, उस तरह की कम होती हैं ओकेजन्स। तो मैं ख़ुसूसी तौर पे शुक्रगुज़ार हूँ आप लोगों का और महबूब ज़फ़र का कि उन्होंने मुझे बुलाया। मैं थोड़ा लेट भी हुआ, इसके लिए मैं माज़रत भी चाहता हूँ, लेकिन एक मीटिंग थी जो लंबी हो गई। तो इस किस्म की जगहों पे आके ज़ाहिर है कि चाहे मेरा लाख, अब यहाँ पे इतने पढ़े लिखे लोग बैठे हुए हैं,
جو ادب پہ بات کر رہے ہیں, شاعری پہ بات کر رہے ہیں. اور چونکہ میرا ایک تعلق ہے ایک شاعر کے بیٹے ہونے کی حیثیت سے, تو ظاہر ہے کہ توقعات جو ہے تو وہ ذرا مختلف ہوتی ہیں, جو کہ ہمیشہ مایوس کیا ہے اس فیلڈ میں ادبی گفتگو کر کے. لیکن جی میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بھی اکیڈمی آف لیٹرز یا جو بھی فنکشنز آپ کرتے رہتے ہیں یہ بڑے ضروری ہیں, کیونکہ ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے تو یہاں پہ کوئی نئے چہرے بھی نظر آنے چاہیے. ہماری جو نئے ینگ لوگ ہیں ان کو بھی انوائٹ کرنا چاہیے کہ یہ جو ایک کتاب کا اور ایک شاعری کا ادب کا جو ایک کلچر ہے یہ بھی ذرا پروان چڑھ سکے. اور ہم کافی گیپ آ گیا ہے, اور اس میں خاص طور پہ جو نئی نسل ہے اس کو ذرا کتاب سے دوری ہو گئی ہے. لیکن بخاری صاحب کی جو شاعری ہے, میں تو ابھی جو انہوں نے جو بھی تقاریر ہوئیں اس سے یہ اندازہ ہوا ہے کہ واقعی بڑے سیریس قسم کے شاعر ہیں. میں تو سمجھا تھا کہ ایک تکلف تھا جو کہ کرنا تھا, لیکن آئی جینوئنلی بلیو دیٹ بڑے کوالٹی کے شعر جو علی صاحب نے سنائے, اور علی صاحب کی جو گفتگو ہوتی ہے ہمیشہ میں اس کا بڑا مداح رہا ہوں. وہ ابا پہ بھی جب کبھی مقالہ پڑھتے تھے بڑا زبردست اور بڑا جاندار گفتگو کرتے ہیں, اور ان کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے. اسی طرح شاید جتنے بھی دوست یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں بڑے اپنی ان کی بڑی خدمات ہیں. تو ہمیں یہ جو ہے اس کلچر کو آگے لے جانے کے لیے ہمیں ذرا تھوڑا سا محنت کرنی پڑے گی. اور یونیورسٹیز میں کئی دفعہ وائی ناٹ کہ یہ فنکشنز اس قسم کی جگہ سے جی ہم یونیورسٹیز میں کریں, چاہے جتنے بھی لوگ ہو, تو ہم نے لوگوں کو راغب کرنا ہے, بیکاز یہ ایک بڑا پرسکون اور آپ کو زندگی میں جو ڈیپتھ دینے کا ایک وہ ہے. آج کل کی بدقسمتی سی جو جنریشنز ہیں وہ ان میں وہ اتنی ڈیپتھ نہیں ہے, وہ بڑے فوکسڈ اور ایک خاص ایریا میں ان کی وہ ہے دلچسپی ہے. تو اس کو ہم نے ذرا جو ان کی جو رف ایجز ہیں ان کو ذرا ہم نے اسموتھ کرنا ہے, اور وہ پوئٹری اور ادب کے سے بہتر کوئی نہیں کر سکتا, اینڈ اوبیسلی میوزک. تو مجھے تو بدقسمتی سے پورا موقع نہیں ملا کہ میں اس کتاب کو پڑھ سکوں جو کہ مجھے محبوب ظفر صاحب نے دی تھی. لیکن مجھے جو تھوڑی بہت سمجھ ہے اشعار کی, اور وہ اس میں مجھے ان کا جو ہے ایک تو سب سے بڑی بات ہے کہ یہ باہر ہمارے ادھر رہتے ہیں, ہیوسٹن میں آپ بیسڈ ہیں, تو ہماری تو پارٹی کا بھی خاص وہ ہے کہ ہم جو ہمارے ایکسپیٹریٹس ہیں ان کے لیے ہم خاص ایک وہ رکھتے ہیں, بیکاز جو ان کی کنٹریبیوشنز ہے وہ ملک کے لیے وہ میرا خیال ہے کہ ہم یہاں رہتے ہوئے وہ نہیں کر سکتے ہیں جو یہ وہاں پہ رہ کر یہ کرتے ہیں. اور ایسے ماحول میں بیٹھ کے اور پھر اپنے کلچر, اپنے لٹریچر اور اپنی جو شاعری میں ظاہر ہے کہ ایک بڑا ایک وہ چاہیے آبزرویشن, اور اس میں آپ کو ایک اس کلچر کا ایکسپوجر بھی بہت چاہیے ہوتا ہے, بیکاز ڈے ٹو ڈے مسائل جو ہوتے ہیں جو بھی ہمارے معاشرے کے ہیں یا ہمارے ارد گرد کے مسائل ہیں, تو اس کو پھر وہاں پہ اس قسم کا خوبصورت کتاب لکھنا جو شعر کم از کم میں نے سنے ہیں, اور اس کے علاوہ بھی ایم شور اس سے اندازہ ہو سکتا ہے جس طرح علی صاحب نے کہا کہ اچھے شعر اور برے شعروں میں فاصلہ زیادہ نہیں ہونا چاہیے. تو لیکن میں کیا کروں کہ میرے والد صاحب کا اور مجھ میں بہت زیادہ فاصلہ ہے. تو ان کا ایک شعر جو ہے تو ویسے ہی میں آ رہا تھا اور میں نے تھوڑی بہت پڑھی بھی, تو اس کا ایک شعر مجھے بڑا پسند آیا جو کہ میری سمجھ کے مطابق ہے. وہ یہی ہے کہ ایک پتھر پہ اگتے ہوئے پھول کو دیکھ کر بس تمہارا خیال آ گیا. یہ ایک بڑا سمپل سا خیال ہے, لیکن اس میں بڑی ڈیپتھ ہے, اس میں بڑی میلنکلی ہے, اس میں بڑا رومانس ہے, اس میں بڑی ایک بڑا ایک خوبصورت انداز ہے کسی کو کمپلیمنٹ کرنے کا یا کسی کی یاد کو کمپلیمنٹ کرنے کا. تو میں آخر میں آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے سنا, اور میں اپنے آپ کو یہ وہ کروں گا کہ بڑا ایک میرے لیے ایک اس قسم کی جو ہماری زندگی ہوتی ہے جو کہ بڑی بھاگ دوڑ کی ہوتی ہے, اس میں اس قسم کی محفل میں آنا ایک بڑا ایک ریلیکسنگ قسم کا ایک ایکسرسائز ہے. تو میں آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں.